عزیزان گرامی یہ غیرت لے کر آئے ہیں, یہ وہاں سے غیرت لے کر آئے ہیں, یہ وہاں سے عزت لے کر آئے ہیں, یہ وہاں سے عزت لے کر آئے ہیں. مثال میری تکراری ہو سکتی ہے, ہو عزت کہتے کسے ہیں؟ کیل کو تصور میں لائیں, میخ, کیل, چوب, سندھی میں کہتے ہیں کوکو, سندھی بڑی تعداد میں بیٹھے ہوئے, ہم سب سندھی ہیں. کیل کو تصور میں لے کر آئیں, کیل تین جگہ پر لگائی جاتی ہے, ٹھوکی جاتی ہے, ڈالی جاتی ہے, دیوار میں, لکڑی میں. دیوار جتنی مضبوط ہوگی کیل اتنی دیر سے اندر جائے گی. یہ دیر سے اندر جانا بتا رہا ہے کہ وہ صاحب عزت ہے. بعض اوقات کیل ٹوٹ جاتی ہے, کہتے ہیں جی فولاد کی کیل لے کر آؤ, اور پھر فولاد کی کیلیں بھی نہیں جا رہی ہوتی ہیں تو پہلے سوراخ کرتے ہیں. ڈرل, ڈرل کیل ہے نا, ڈرل خود کیل ہے نا, کتنا زور لگا کے, پاور لگا کے, طاقت لگا کے, انرجی لگا کر سوراخ کیا جاتا ہے, اور جتنی دیر سے سوراخ ہو رہا ہوتا ہے اتنا ہی وہ مقابلہ کر رہی ہے, دیوار مقابلہ کر رہی ہے اپنے دشمن کا, اور جتنا مقابلہ کرے گی اتنی ہی عزت والی ہے. مگر بالآخر کیل دیوار میں چلی جاتی ہے, لکڑی پر تو یہ دو ضربوں میں چلی جاتی ہے بہت آرام سے. ایک دفعہ مارا یہ توڑی, دوسری دفعہ ہماری لکڑی میں گئی جی, تو بس وہ اتنی ہی عزت والی ہے اور یہ اتنی ہی بے عزت ہے. لکڑی اتنی ہی بے عزت ہے, مگر کیل ایک اور جگہ بھی ٹھوکی جانے جا سکتی ہے اور ٹھوکی جاتی ہے, وہ ہے پتھر. جب آپ پتھر پر کیل کو ٹھوکیں گے نا تو پتھر توڑ کر ٹوٹ کر بتائے گا کہ میں مر جاؤں گا, غیر کو جگہ نہیں بنا سکتا. بس مر جاؤ مگر غیر کو جگہ نہ بنانے دو. مرد آباد اسرائیل, صلوات پڑھیں گے محمد والا. ایک غیر مسلم صحافی نے ٹویٹ کیا ہے کہ پاکستان میں شیعوں کے خلاف جو ماحول بنایا گیا ہے اس کا سبب یہ ہے کہ امارات اور سعودی عرب چاہتے یہ ہیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے, اور سوائے شیعوں کے اس رستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے.